سردی سے پہلے ہونے والی بیماریاں جو شروع ہو چکی ہیں بہت تیزی کے ساتھ، مرض بڑھ رہا ہے، وہ ہے نزلہ، زکام، کھانسی، اور کھانسی ایسی کہ جلدی سے ٹھیک نہیں ہوتی۔ مختلف طرح کی دوائیاں آدمی کھاتا ہے، طرح طرح کی دوائیاں، نشہ آور دوائیاں بھی کھاتا ہے، لیکن وہ جلدی سے ٹھیک نہیں ہوتی۔ کھانسی عام طور سے دو طرح کی زیادہ رائج ہے، ایک بلغمی کھانسی اور ایک سوکھی کھانسی۔ سوکھی کھانسی جو سو کا دھسکا سا اٹھتا ہے، اس سے بڑی تکلیف ہوتی ہے اور اس میں پھیپھڑوں میں زخم ہونے کا خطرہ رہتا ہے۔ اور ایک کھانسی ہوتی ہے بلغمی کھانسی، یہ اکثر بچوں کو اور زیادہ عمر کے لوگوں کو زیادہ ہوتی ہے۔ سردی کے موسم میں رات میں اور صبح کے ٹائم زیادہ اٹھتی ہے اور سفید مائل زردی کی طرح پیلا پیلا بلغم اندر سے نکلتا ہے، جو پھیپھڑوں کو نقصان، زیادہ بلغم اگر نکل جائے تو پھیپھڑوں کو نقصان ہوتا ہے، اور زیادہ دیر تک اگر کھانسی رہ جائے تو ٹی بی ہونے کا خطرہ رہتا ہے۔ ٹی بی تو ایک بیماری ہے بہت بڑی۔ اس کے لیے ایک کھانسی کالی کھانسی ہوتی ہے جو عام طور سے بچوں کو ہوتی ہے، اور وہ ایسی کھانسی ہوتی ہے کہ بچہ کھانستے کھانستے دوہرا ہو جاتا ہے، شکل پہ ورم محسوس ہوتا ہے، ورم آ جاتا ہے، دورہ بھی پڑ جاتا ہے کھانستے کھانستے، اکثر الٹی لگتی ہے کھانسنے کے بعد، یا پھر چہرہ نیلے رنگ کا ہو جاتا ہے۔ یہ عام طور سے بچوں میں بیماریاں زیادہ ہوتی ہے، اسے کالی کھانسی کہتے ہیں۔ لمبے ٹائم تک رہنے سے زیادہ دقت ہوتی ہے اور آنتیں کھینچنے لگتی ہیں اس سے کھانستے کھانستے، جس کی وجہ سے آنتوں پہ بھی ورم آ جاتا ہے۔ سل کی کھانسی اکثر بخار میں ہوتی ہے، جس میں پھیپھڑوں پہ باریک باریک زخم ہو جاتے ہیں۔ سل اور تپ دونوں یہ بخار میں بیماریاں عام طریقے سے ہوتی ہے۔ اگر آپ کو خشک کھانسی ہو جائے تو اس کے لیے عام طور سے دوائی آپ بنی بنائی لینا چاہتے ہیں تو شربت اعجاز لیں۔ شربت اعجاز، اسے 3 ڈھکن گرم پانی میں ملا کر پئیں۔ دوسرے، لووں کے معتدل اور لووں کے سپستہ، عرق گاؤ زباں میں 10 تولہ عرق گاؤ زباں میں 5 گرام دونوں میں سے نکال کر کے گرم پانی میں گھول کر کے اور عرق ملا کر کے اسے پئیں صبح شام پرہیز کے ساتھ۔ اگر آپ کو بلغمی کھانسی ہے تو آپ شربت اکسیر سوال لیں، اور لووں کے آپ تربوز والا لیں، اسے کمپنی کی بنی بنائی دوائی ہے، اچھی دوائی ہے جو کام کرے گی بہت۔ اگر آپ بنانا چاہتے ہیں اپنے گھر پر تو ادرک کا عرق 20 گرام لیں، شہد اوریجنل اصلی وہ 50 گرام، تلسی کے پتے 20 گرام، گل عباس 20 گرام، یعنی کہ جسے کالا بانسا کہتے ہیں، اسے جلا کر کے اس میں ملائیں، اور چاہیں تو تھوڑی سی کالی مرچ بھی ملا لیں، اور مفید ہو جائے گا اور فائدہ مند ہو جائے گا۔ اسے صبح دوپہر شام تینوں ٹائم چٹائیں اور اوپر سے گرم پانی 1 گھونٹ پلائیں۔ کھانسی میں تلی ہوئی چیز اور چاولوں کا پرہیز رکھیں، انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گی، جلدی ٹھیک ہو جائے گی، زیادہ زحمت کرنی پڑے گی نہیں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، فالو کریں، شیئر کریں، بیل آئیکن کو دبائیں۔ آپ کو آنے والی ویڈیو بھی ملے گی اور آپ کو فائدہ بھی پہنچے گا۔ ہم وقتی طور سے آپ کو سب کچھ ہدایات دیتے رہیں گے، بتاتے رہیں گے، اور ہمارا نمبر آپ کو مل جائے گا، چینل کے اوپر مل جائے گا، ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ آپ ہم سے رابطہ کریں، جو چیز معلوم کرنا چاہیں اسے ہم سے معلوم کر سکتے ہیں۔